جناب اسپیکر صاحب، امریکہ سے معاہدہ ہوا پیسے پنجاب پہ خرچ ہوئے، جاپان سے معاہدہ ہوا پیسے پنجاب پہ خرچ ہوئے، سعودی سے معاہدہ ہوتا ہے پیسے پنجاب پہ خرچ ہوتے ہیں، ورلڈ بینک سے معاہدہ ہوتا ہے پیسے پنجاب سے خرچ ہوتے ہیں. ابھی سی پیک کے حوالے سے جو معاہدہ ہوا 56 بلین ڈالر کا، 30 ارب ڈالر وہ بین الاقوامی روڈ جو ہائی وے سپر ہائی وے روڈ ہیں وہ تو پنجاب میں بن گئے. تو ہمارے نصیب میں یہی ایکسیڈنٹ اور لاش اٹھانے کا ہمارا نصیب یہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ استحصالی نظام وسائل کی غیر منصفانہ تقسیم کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہو رہے ہیں. اگر ہمارا ذہنیت کا یہی تقاضے رہا، ہم صرف آپس میں ایک دوسرے سے چھوٹے چھوٹے مسئلوں پہ لڑتے رہے، وہاں سے زہری صاحب جذباتی ہو کے لڑے، یہاں سے میں اس کے مقابلے میں لڑتے رہوں، ایک ویژن کے تحت ابھی سرزمین کو کم از کم ضرورت ہے کہ اس کی ترقی ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اکٹھے ہو کے، عمران خان نے اتنی بڑی بڑی نعرہ لگایا وزیر اعظم ہے، یہی انداز یہی ہے. جتنے اچھے اچھے یہاں کے آپ کے گاڑی اور جتنے لینڈ کروزر تھے وہ تو انہوں نے فروخت کیے. ابھی پورے دنیا میں مذاق ہو رہا ہے کہ 300 ابھی کرایہ پہ لے رہا ہے. ویژن ہونا چاہیے، اس صوبے کو ویژن کی تحت چلائیں گے. اگر اپوزیشن کے ساتھیوں میں ویژن ہے ہم ان کی ویژن کو لے کے آگے بڑھیں گے. اگر ٹریجری بینچ میں کوئی ویژن ہے وہ ہمارے ساتھ ہوں گے، یہی امید ہم رکھتے ہیں. مجھے درد اس لیے ہو رہا ہے جناب، 27 بندوں کی لاش جو شہید ہوئے، اگر یہ سڑک یہ روڈ ڈیول کیریج وے ہوتا یہ حادثہ نہیں ہوتا. اگر میری طاقت ہوتی تو مرکزی گورنمنٹ کے خلاف میں ایف آئی آر چاک کر لیتا، لیکن میں غریب صوبے سے تعلق رکھتا ہوں، طاقتور سے میری لڑائی ہو نہیں سکتی ہے. احتیاط بلوچستان میں نہیں ہے، خدا را ایک ہو کے بلوچستان کی کیس لڑے. تھینک یو جناب. شکریہ بلوچ صاحب، آپ نے اچھا فرمایا. کرتا ہوں کیونکہ بلوچستان کا درد سب کو ہے، مگر آج اس انداز میں اس نے پیش کیا، ہمیں بھی میرا خیال اس کی باتوں کو سیکنڈ کرنا چاہیے. جو اچھائی کی بات ہے ہم بھی ان کو لے کر آگے چلیں.